پیروں کی جنبش خاک پر اور آہٹیں افلاک پر سر لا مکا سے طلب ہوئی لیکن مخالفین اس دور میں بھی تھے کم بخت آج بھی ہیں مخالف کہتے تھے کیسے نبی افلاک پر پہنچے فلک پر کون سے در تھے جو عرش پاک پر پہنچے مخالف کی عجب بے ڈھنگی سی گفتار ہوتی ہے وہ کیا جانے کہ نور حق کی کیا رفتار ہوتی ہے وہ کیا جانے کہ نور حق کی کیا رفتار ہوتی ہے یہ کہہ دو نور کو حائل نہیں دیوار ہوتی ہے نظر شیشے پہ جب پڑتی ہے فوراً پار ہوتی ہے جب پڑتی ہے فوراً پار ہوتی ہے عرش کے نزدیک پہنچے عرش کے نزدیک پہنچے جب شہِ ہر دو سرا اور چاہا کے کریں نالین پاؤں سے جدا یک با یک بہتت کے پردے سے لگی آنے صدا کیوں رکے آؤ مائے نالین احمد مصطفیٰ کانپتا ہے عرش دیکھو کانپتا ہے کانپتا ہے عرش دیکھو طالب نالین ہے چوم لینے دو اسے نالین یہ بے چین ہے ارے نہیں کچھ نہیں ہوا بھائی حال آگئی